بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کا نام لے کر جو بہت مہربان نہایت رحم والا ہے۔ میرے تمام مسلمان بہنوں اور بھائیوں کو السلام علیکم۔ اگر آپ نے نیا کاروبار شروع کیا ہے اور اس میں کامیابی چاہتے ہیں، اس میں آپ دل لگا کر محنت کر رہے ہیں لیکن پھر بھی آپ کو اس محنت کے مطابق پھل نہیں مل رہا، تو آپ اس وظیفے پر عمل کریں۔ نیا کاروبار کرنے والے اور کاروبار کی کامیابی اور رزق کی خوشحالی کے لیے اس آیت کو روزانہ 141 مرتبہ پڑھیں، انشاءاللہ تعالی کاروبار میں برکت ہوگی۔ آیت آپ کو بتانے سے پہلے آپ سب تمام دیکھنے اور سننے والوں سے میں گزارش کرتی ہوں کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ وقتاً فوقتاً جو بھی زندگی کے ہر مسئلے پر ہم ویڈیو بنائیں وہ آپ کو بآسانی ملتی رہے۔ ویڈیو کو انت تک لازمی دیکھے گا تاکہ آپ کو مکمل تفصیل کا پتہ چل سکے۔ جو آیت میں آپ کو بتانے والی ہوں وہ یہ ہے، للہ ما فی السماوات والارض ان اللہ هو الغنی الحمید۔ ہمارے پیارے ناظرین و حضرات، اس ویڈیو کو لائک اور اپنے تمام دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے کاروبار میں برکت عطا فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ تعالیٰ خیر خلقہ محمد و علی آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ ہمارے پیارے ناظرین و حضرات، یہ سورہ لقمان کی 26ویں آیت ہے۔